السلام علیکم پیارے پیارے دوستو، امید ہے کہ آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ پیارے دوستو، آپ سے محبت بھری گزارش ہے، ہماری چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، لائک، شیئر کریں، شکریہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خلفہ جب لشکروں کو کافروں کے خلاف جنگ کے لیے روانہ کرتے تو نصیحت فرماتے کہ کافروں کے بچوں کو نہ مارنا، کافروں کے بچوں کو نہ مارنا، ان کی خواتین کو کچھ نہ کہنا، ان کے بونوں کو کچھ نہ کہنا، ان کے پھلدار درختوں کو نہ کاٹنا۔ اسلام تو اس قدر امن و سلامتی کا دین ہے کہ جنگ میں بھی کافروں کے بچوں کی حفاظت کرے، اور یہ کون ظالم درندے ہیں جو علم کے گہوارے میں مسلمانوں کے بچوں کو شہید کر رہے ہیں، یہ کون ظالم درندے ہیں جو علم کے گہوارے میں مسلمانوں کے بچوں کو شہید کر رہے ہیں۔